وطبيب نفوسنا وشفيع جنوبنا بلقاء السماء الذين أزغل الله أنهم الرزق وطهرهم تطهيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وخطابه الحميد وهو أصدق الصافين وخير الخلق بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهما قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين صلوات امامت
جزئی عطا کی. پھر تیرے دادا نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, میرے مالک اس عہدے کو میری اولاد میں قائم رکھنا. آواز حضرت آئی, میرا یہ عہدہ ظالموں تک نہیں پہنچ سکتا. اگر خدا نہ خواستہ اولاد ابراہیم میں کوئی ظالم ہے تو اس تک یہ عہدہ امامت نہیں پہنچ سکتا. اور اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ ان شرک لظلم عظیم, شرک ظلم عظیم ہے. اگر کوئی اولاد ابراہیم میں ظالم ہے تو اللہ ان کو عہدہ نہیں دیتا. مشرکین مکہ کو امام کیسے بناتا ہے؟ جس نے ایک دن بھی شرک کیا, جس نے ایک دن بھی کفر کیا, جس نے ایک دن بھی نفاق کیا, عظمت کے قرآن بتا رہا ہے کہ مالے اس سے یہ عہدہ کبھی بھی نہیں. مالک نے امتحان جو لیا ہے, توجہ ہے, کس چیز کی امتحان لیا ہے؟ کیا اتنا اہمیت کا حامل تھا وہ امتحان کہ اللہ نے آدم کو خلق کیا, نوح کو خلق کیا, ابراہیم تک انبیاء خلق کیے, ان کو نبوتیں بھی عطا کی, رسالتیں بھی عطا کی, مگر ان میں امام کسی کو نہیں بنا. توجہ چاہتا ہوں, ان میں امام, اگر سادہ لفظوں میں اس کا ترجمہ کرو تو یوں بنتا ہے, اللہ نے نبی اور رسول کو بنا دیے مگر ان میں اہلیت امامت نہیں رکھی. کیسے بنا دے جو 50 سال تک 60 سال تک بتوں کو پوچھتا رہا؟ نظریہ امامت ایک خاصا اس مخصوص طبقے کا نہیں ہے, بلکہ امامت ضرورت اسلام کا نام ہے. اگر امامت ضرورت اسلام نہ ہوتی تو اللہ جسے کہہ رہے تم اللہ اسے وہاں لفظ استعمال کر کے اور اتنے سخت لہجے میں کہ اگر عہدہ امامت کا اعلان نہ کیا گیا پھر میری رسالت کا امام ہر صف میں امام ہوتا ہے, صرف عقیدت اور نعرہ اور شرابات اس بات کی دلیل نہیں کہ ہم عقیدہ امامت کی قائم ہیں, بلکہ امام جس کا حکم دے اس سے بجا لاؤ, امام جس سے منع کرے اس سے. ولایت امامت اتنا سستا سودا نہیں ہے کہ ہر ننگے دھڑکے کو بندہ امام بنا لے. تم میں کہتا ہوں مقدر یا آئے آپ کا یہ مسلمان ماننے پہ آئے تو گلیوں میں کاغذ چٹنے والوں کو امام مان لے, ولی مان لے, نہ مانے تو تجھ جیسے معصوم امام کو بھی امام بنا. توجہ ہے نا, میں صرف آپ کے اذہان قریب کر کے اصل مقصد کی طرف آنا چاہتا ہوں. ابراہیم کی آزمائش جو مفسرین نے لکھی ہے کہ بلا کسی نے لکھا کہ وہ جو آزمائش تھی وہ ناخن تراش کرنی تھے
وہ بغلوں کے بال کٹوانے تھے، وہ خط کروانا تھا، وہ فالتو بال کٹنے تھے۔ اس امتحان میں نبی کو کہا، بھائی بال کاٹنے سے اللہ امامت نہیں دیتا، توجہ چاہتا ہوں، ڈسٹرب تو نہیں آپ کے ذہن میں، میں تو آپ کے اذہان قریب کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، جملہ آپ کے حوالے کر۔ عمدہ امامت کے لیے آدم ابو البشر ہیں، نجی ہیں، لیکن امام نہیں۔ اچھا ایک اور لفظ ذہن میں آ گئے، خلیفہ ہیں۔ ایک بڑی باریک سی بات ذہن میں آ گئی ہے، اگر آپ کا ذہن ساتھ دے۔ خلف کہتے ہیں پیچھے کو، خلیفہ کہتے ہیں پیچھے چلنے والے کو۔ کائنات میں بصورت انسان آدم تو پہلا انسان ہے، تو پھر پیچھے کس کے چلے گا؟ بچت کہتے ہیں، اور قرآن کہہ رہا ہے اللہ آدم کی شکل میں پہلا خلیفہ بنا رہا ہے، یعنی آدم سے پہلے قرآن کی نظر میں پیچھے چلنے والا کوئی نہیں تھا۔ آدم پیچھے چل کے بتا رہا ہے کہ جس کے پیچھے میں چل رہا ہوں، بصورت بشر پہلا نمائندہ از نظر قرآن، لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ میں خلیفہ بنا رہا اور خلیفہ بھی پہلا بنا رہا قرآن کی نظر سے، خلیفہ بھی پہلا بنا رہا۔ یہ پہلا خلیفہ بلند سزا اللہ کے بصورت انسان دنیا میں یہ پہلا بندہ ہے۔ کوئی ایسی شخصیت، یہ دعوت فکر ہے، کوئی ایسی شخصیت تو ہے نا کہ جو در پردہ اس کے آگے چل رہی ہے۔ چلے آپ کو اگر نہیں سمجھ آئی تو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا صلوات اللہ علیہا جب جنت میں تشریف فرما تھے تو حضرت آدم علیہ السلام اما حوا کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں، ما احسن منا، اللہ نے ہم سے بھی کوئی حسین مخلوق بنائی۔ اللہ نے ہم سے حسین مخلوق بھی کوئی بنائی۔ قدرت میں جب یہ بات سنی، الہ العالمین نے فرمایا، جبریل جی رب جلیل، جا بابا آدم سے کہے کہ تو خلیفہ ہے، تو پیچھے چلنے والا ہے۔ اور سادہ ترجمہ یہ کروں تو جبریل، جاؤ آدم سے کہو کہ اپنے آپ میں رہے، آؤ دکھاؤں تجھے تجھ سے حسین مخلوق کتنی۔ جناب جبریل تشریف لائے، جناب آدم حوا کو ساتھ لے کے جنت اعلیٰ کا جب نظارہ کرایا، دیکھا ایک نور کا منبر ہے، اس نور کے منبر پہ ایک نور کی مزدور تشریف فرما ہے، اس کے کانوں میں دو بندے ہیں، اس کے گلے میں ایک ہار ہے، اس کے سر پہ تاج ولایت ہے۔ آدم
دیکھ کے کہہ رہے ہیں کہ جبریل یہ کون سی ہستی ہے، یہ مذکور ہے کون؟ جناب جبریل فرماتے ہیں تیری پشت میں سے آخر زمانے میں، آخر زمانے میں نبی آئے گا، یہ اس کی بیٹی زہرا ہے. نہیں، یہ عہدہ امامت کی اللہ تعمیر کر رہا ہے،
امامت کا سٹیٹس بتا رہا ہے کہ اتنے رسول ہونے کے باوجود بھی ان میں ایسی کوئی خاصیت نہیں تھی کہ ان معصوم نبیوں کو میں عہدہ امامت دے دیتا. ان نبیوں کو عہدہ رسالت بھی دے دیا, شریعت بھی دے دی, صاحب قدمہ بھی بنا دیے, اول العزم پیغمبر بھی بنا دیے, مگر اہلیت امامت اتنی بھاری تھی, امامت کا وزن اتنا زیادہ تھا, آدم سے لے کے ابراہیم تک مجھے کوئی نبی ایسا نظر نہیں آیا جسے عہدہ امامت کی کشتی دے دوں. میرا
خالق نے وہ آسمانی مخلوق کے سامنے سے وہ پردے ہٹائے, وہ میری عرشی مخلوق, وہ میری معصوم مخلوق, کہتے تھے نہ اسے نہ بھیج, یہ خون ریزیاں کرے گا, یہ فساد کرے گا, اور تم کہتے تھے کہ ہم اسے, تب لفظوں میں تو یہ مانا تھا نا, اسے کیوں بنا رہا ہے, اسے کیوں بنا رہا ہے, تب لفظوں میں تو فرشتوں کی یہی خواہش تھی نا کہ ہم تیری عبادت کے لیے, ہم تیری تسبیح کے لیے, آواز قدرت کیا آئی تھی, انی اعلم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں, جو میں رہا ہوں, بسم اللہ, تو اس کی آواز سن,
پیچھے حضرت حسن ہے، پیچھے سے بھی بات ہے۔ جب دہلی سے روضہ پیغمبر پہ پہنچے نا تو امیر المومنین فرماتے حسن بہن کو روک لو، حسن بہن کو روک لو، دوڑ کے گئے امیر المومنین رسول کے روضے کے چراغ